अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। मैं मुसद्दिक शेख ज़िला परिषद हाई स्कूल अचलपुर से फिर से हाजिर हुआ हूँ आपकी खिदमत में और इस्तकबाल करता हूँ आपका अपने इस चैनल मैथ्स वर्ल्ड उर्दू पर। दोस्तों, इससे पहले की वीडियो में हमने नातिक आदात की ज़रब इस उन्वान को समझा। अब हम नातिक आदात की तकसीम इस उन्वान को समझेंगे। नातिक आदात की ज़रब में हमने इस बात का मुशाहिदा किया कि शुमार कुनिंदा की ज़रब शुमार कुनिंदा से की जाती है और नसब नुमा की ज़रब नसब नुमा से की जाती है। लेकिन नातिक आदात की तकसीम में हम पहले नातिक अदद को दूसरे नातिक अदद के ज़रबी माकूस से ज़रब करते हैं। यानी तकसीम का अमल में हम अमल ज़रब का करते हैं। फ़र्क इतना है कि पहले नातिक अदद को हम जैसे के वैसे रहने देंगे और दूसरे नातिक अदद को हम उसके ज़रबी माकूस में तब्दील करेंगे। इससे पहले कि हम इस तकसीम का अमल को देखें, हम ज़रबी माकूस किसे कहते हैं इस बात का मुशाहिदा करते हैं। फ़र्ज़ कीजिए कि हमें दो नातिक आदात दिए गए हैं 5/23 और 7/15 और हमें यहाँ पर 5/23 को 7/15 से तकसीम करना है। तो हम यहाँ पर पहला जो नातिक अदद है 5/23 उसको जैसे के वैसे रहने देंगे, यानी हम यहाँ लिखेंगे हो जाएगा मसावी 5/23। अब नातिक अदद के अंदर तकसीम का अमल हो रहा है तो हम यहाँ पर तकसीम की जगह ज़रब का अमल लिखेंगे और जो हमारा दूसरा नातिक अदद है 7/15 इसका ज़रबी माकूस यानी 15/7 यानी शुमार कुनिंदा की जगह नसब नुमा और नसब नुमा की जगह शुमार कुनिंदा, इसे हम ज़रबी माकूस कहते हैं। यानी 7/15 इसका ज़रबी माकूस होगा 15/7। इसी तरह से दूसरी मिसाल का मुशाहिदा करते हैं। फ़र्ज़ कीजिए दो नातिक आदाद है 8/5 और 9/7 जिनके दरमियान तकसीम का अमल हो रहा है। तो फिर हम यहाँ पर लिखेंगे मसावी 8/5 की जगह हम 8/5 जैसा का वैसा और तकसीम की जगह ज़रब का अमल लगाएंगे। अब जो हमारा दूसरा नातिक अदद है 9/7 इसका हम लेंगे ज़रबी माकूस, हो जाएगा 7/9 यानी नसब नुमा में मौजूद अदद 7 शुमार कुनिंदा में चला गया और शुमार कुनिंदा में मौजूद अदद 9 नसब नुमा में आ गया। और फिर जो ज़रब का अमल हमने इससे पहले देखा है नातिक आदात की ज़रब का, वही अमल हम दोबारा यहाँ पर दोहराते हैं। तो चलिए हम मिसाल की मदद से नातिक आदात की तकसीम इस उन्वान को समझ लेते हैं। हमारी पहली मिसाल है 5/9 और 12/6। इन दो आदात के दरमियान हमें तकसीम का अमल करना है, यानी 5/9 इस अदद को हमें 12/6 इस अदद से तकसीम करना है। तो हम यहाँ पर पहला 5/9 इस अदद को तो जैसे कि वैसे रहने देंगे, तकसीम की जगह हम ज़रब का अमल लगाएंगे और यहाँ पर 12/6 का ज़रबी माकूस लेंगे, यानी 12 को हम जो कि शुमार कुनिंदा में उसे हम नसब नुमा में रखेंगे और 6 जो कि नसब नुमा में उसे हम शुमार कुनिंदा में रखेंगे। यानी हो जाएगा मसावी 5/9 तकसीम की जगह ज़रब का अमल और 12/6 की जगह 6/12। फिर यहाँ पर नातिक आदात की ज़रब का अमल आ गया। हम यहाँ पर शुमार कुनिंदा की ज़रब शुमार कुनिंदा से और नसब नुमा की ज़रब नसब नुमा से करेंगे, इसलिए हो जाएगा मसावी 5/6/9/12। फिर यहाँ पर 5 और 6 की ज़रब करेंगे और नसब नुमा में 9 और 12 की ज़रब करेंगे, यह हो जाएगा मसावी 30/108। अब अगर हम इन दो आदात 30 और 108 को मुशाहिदा करें तो ये दोनों भी आदात 2 से पूरी तरह से तकसीम होते हैं, इसलिए हम नसब नुमा में 108 को 2 से तकसीम करेंगे तो हमें हासिल होगा 54 और शुमार कुनिंदा में 30 को हम 2 से तकसीम करेंगे तो हमें हासिल होगा 15, इसलिए हो जाएगा मसावी 15/54। अब यहाँ पर अगर हम मुशाहिदा करें 15 और 54 का तो ये दोनों भी आदात 3 से पूरी तरह से तकसीम होते हैं। हमें पता है कि 3 के पहाड़े में 15 आता है। अब अगर हमें मुशाहिदा करना है कि 54 3 से तकसीम होता है नहीं, तो हम 3 की कसौटी का इस्तेमाल करेंगे। हम 5 और 4 की जमा करेंगे। हमें पता है कि अगर हमें इस बात की जांच करनी है कि कोई अदद 3 से पूरी तरह से तकसीम होता है या नहीं, तो हम उसमें मौजूद हिंदसों की जमा करते हैं। यानी यहाँ पर अदद 54 इसके अंदर जो दो हिंसे है, इकाई के मुकाम पर 4 और दहाई के मुकाम पर 5, हम इन दोनों की जमा करेंगे। तो जब हम 5 और 4 की जमा करते हैं तो हमें हासिल होता है 9, और क्योंकि यह अदद 9 3 से तकसीम होता है, इसलिए हम कहेंगे कि अदद 54 भी 3 से पूरी तरह से तकसीम होगा। ये 3 की कसौटी, इसलिए हम यहाँ पर नसब नुमा में अदद 54 को 3 से तकसीम करेंगे तो हमें हासिल होगा 18, और शुमार कुनिंदा में जब हम अदद 15 को 3 से तकसीम करेंगे तो हमें हासिल होगा 5। अब क्योंकि ये अदद 5 और 18 किसी भी अदद से पूरी तरह से तकसीम नहीं होते, इसलिए हम यहाँ लिखेंगे 5/9 तकसीम 12/6 मसावी है 5/18 के। ये हमारा जवाब हो। इसी सवाल को हम दूसरे तरीके से हल कर लेते हैं।
فرض کیجئے کہ وہی مثال ہمیں دی گئی ہے 5/9 جسے ہمیں تقسیم کرنا ہے 12/6 سے، تو پھر سے ہم وہی عمل دہرائیں گے۔ پہلا ناطق عدد 5/9 جیسا کا ویسا رہے گا، اور دوسرا ناطق عدد 12/6 اس کا ہم لیں گے ضربی معکوس، اس لیے ہو جائے گا مساوی 5/9 ضرب 6/12۔ پھر یہاں پر وہی عمل دہرائے گے، ہو جائے گا مساوی 5 ضرب 6/9 ضرب 12۔ اب یہاں پر اگر ہم عدد 12 اور نصب نما موجود عدد 12 اور شمار کنندہ موجود عدد 6 کا مشاہدہ کریں تو یہ دونوں بھی اعداد 6 سے پوری طرح سے تقسیم ہوتے ہیں، اس لیے ہم نصب نما میں عدد 12 کو جب 6 سے تقسیم کریں گے تو ہمیں حاصل ہوگا 2، اور شمار کنندہ میں عدد 6 کو 6 سے تقسیم کریں گے تو ہمیں حاصل ہوگا 1، اس لیے ہو جائے گا مساوی 5 ضرب 1/9 ضرب 2۔ پھر ہم یہاں پر ضرب کا عمل کریں گے تو ہمیں حاصل ہوگا 5/18، یعنی جو جواب ہمیں پہلے طریقے سے حاصل ہوا وہی جواب ہمیں دوسرے طریقے سے حاصل ہوگا، اس لیے ہم یہاں لکھیں گے 5/9 تقسیم 12/6 مساوی ہے 5/18 کے، یہ ہمارا جواب ہوگا۔ اس طرح سے ہم نے ایک مثال سمجھ لی ہے، اب ہم دوسری مثال ایک مرتبہ سمجھ لیتے ہیں۔ فرض کیجئے کہ ہمیں اعداد دیے گئے ہیں 36/49 جسے تقسیم کرنا ہے 6/3 سے، پھر سے ہم وہی عمل کو دہرائیں گے، یہ ہو جائے گا مساوی 36/49 ضرب 3/6 یعنی 6/3 کا ضربی معکوس۔ پھر یہاں پر ضرب کا عمل ہوگا، اس لیے ہو جائے گا مساوی 36 ضرب 3/49 ضرب 6۔ پھر ہم 36 کو 3 سے ضرب کریں گے تو ہمیں حاصل ہوگا 108، اور 49 کو ہم نصب نما میں 6 سے ضرب کریں گے تو ہمیں حاصل ہوگا 294۔ اب اگر ہم ان دو اعداد کا مشاہدہ کریں تو یہ دونوں بھی اعداد 2 سے پوری طرح سے تقسیم ہوتے ہیں۔ نصب نما میں 294 کو جب ہم 2 سے تقسیم کریں گے تو ہمیں حاصل ہوگا 147، اور شمار کنندہ میں جب ہم 108 کو 2 سے تقسیم کریں گے تو ہمیں حاصل ہوگا 54، اس لیے ہو جائے گا مساوی 54/147۔ اب اگر ہم اعداد 54 اور 147 کا مشاہدہ کریں، پھر سے وہی 3 کی کسوٹی کا استعمال کریں گے۔ 54 اس عدد میں 5 اور 4 کی جمع کریں گے تو ہمیں حاصل ہوگا 9، یہ عدد 3 سے پوری طرح سے تقسیم ہوتا ہے، اس لیے ہم کہیں گے کہ عدد 54 بھی 3 سے پوری طرح سے تقسیم ہوگا۔ اسی طرح سے نصب نما میں 147 میں موجود اعداد 7 اور 4 جب ہم ان کی جمع کریں گے تو ہمیں حاصل ہوگا 11، اور اس میں جب ہم 1 جمع کریں گے تو ہمیں حاصل ہوگا 12، یعنی 1 جمع 4 جمع 7 اس کی جمع جب ہم کریں گے تو ہمیں حاصل ہوگا 12، اور عدد 12 بھی 3 سے پوری طرح سے تقسیم ہوتا ہے، اس لیے ہم کہیں گے کہ عدد 147 بھی 3 سے پوری طرح سے تقسیم ہوگا 3 کی کسوٹی کے مطابق، اس لیے ہم عدد 54 اور 147 کو 3 سے تقسیم کریں گے۔ جب ہم نصب نما میں 147 کو 3 سے تقسیم کریں گے تو ہمیں حاصل ہوگا 49، اور شمار کنندہ میں جب ہم 54 کو 3 سے تقسیم کریں گے تو ہمیں حاصل ہوگا 18، اس لیے یہ ہو جائے گا مساوی 18/49۔ اس لیے ہم یہاں کہیں گے کہ 36/49 تقسیم 6/3 یہ مساوی ہے 18/49۔ اسی سوال کو ہم دوسرے طریقے سے سمجھ لیتے ہیں۔ فرض کیجئے کہ ہمیں وہی مثال دی گئی ہے 36/49 جسے ہم تقسیم کرنا ہے 6/3 سے، پھر ہم وہی عمل دہرائیں گے تو ہو جائے گا مساوی 36/49 ضرب 3/6۔ پھر ہم یہاں پر شمار کنندہ کی ضرب شمار کنندہ سے کریں گے تو ہو جائے گا مساوی 36 ضرب 3/49 ضرب 6۔ اب ہم یہاں پر شمار کنندہ میں موجود عدد 36 اور نصب نما میں موجود عدد 6 کا مشاہدہ کریں تو یہ دونوں بھی اعداد 6 سے پوری طرح سے تقسیم ہوتے ہیں، اس لیے ہم نصب نما موجود عدد 6 کو 6 سے تقسیم کریں گے تو ہمیں حاصل ہوگا 1، اور شمار کنندہ میں موجود عدد 36 کو ہم 6 سے تقسیم کریں تو ہمیں حاصل ہوگا 6، اس لیے ہو جائے گا مساوی 6 ضرب 3/49 ضرب 1۔ اب شمار کنندہ میں ہم 6 کی ضرب 3 سے کریں گے تو ہمیں حاصل ہوگا 18، اور نصب نما میں 49 کی ضرب 1 سے کریں گے تو ہمیں حاصل ہوگا 49، اس لیے یہاں پر یہ ہو جائے گا مساوی 18/49، یعنی جو جواب ہمیں پہلے طریقے میں حاصل ہوا وہی جواب ہمیں دوسرے طریقے میں حاصل ہوگا، اس لیے ہم یہاں لکھیں گے 36/49 تقسیم 6/3 یہ مساوی ہے 18/49۔ اب اسی کو ہم ایک اور تیسرے طریقے سے اس کا مشاہدہ کر لیتے ہیں۔ سوال وہی ہے 36/49 جسے ہمیں تقسیم کرنا ہے 6/3 سے، پھر سے وہی عمل دہرانا ہے، یہ ہو جائے گا مساوی 36/49 ضرب 6/3 کا ضربی معکوس 3/6۔ پھر ہم ناطق اعداد کی ضرب اس عمل کو دہرائے گے، ہو جائے گا مساوی 36 ضرب 3/49 ضرب 6۔
اب یہاں پر اگر شمار کنندہ میں موجود عدد 3 اور نصب نما موجود عدد 6 کا مشاہدہ کریں تو یہ دونوں بھی اعداد 3 سے تقسیم ہوتے ہیں، اس لیے ہم 6 کو 3 سے تقسیم کریں گے تو ہمیں حاصل ہوگا 2، اور شمار کنندہ میں 3 کو ہم 3 سے تقسیم کریں گے تو ہمیں حاصل ہوگا 1، اس لیے ہو جائے گا مساوی 36 ضرب 1 بٹے 49 ضرب 2۔ پھر شمار کنندہ موجود عدد 36 اور نصب نما موجود عدد 2 کو مشاہدہ کریں، یہ دونوں بھی اعداد 2 سے پوری طرح سے تقسیم ہوتے ہیں، تو نصب نما موجود عدد 2 کو 2 سے تقسیم کریں گے تو ہمیں حاصل ہوگا 1، اور شمار کنندہ موجود عدد 36 کو 2 سے تقسیم کریں گے تو ہمیں حاصل ہوگا 18۔ پھر ہم یہاں پر 18 اس لیے ہو جائے گا مساوی 18 ضرب 1 بٹے 49 ضرب 1۔ پھر یہاں 18 کی ضرب 1 سے کریں گے تو ہمیں حاصل ہوگا 18، اور 49 کی ضرب 1 سے کریں گے تو ہمیں حاصل ہوگا 49، اس لیے ہو جائے گا مساوی 18 بٹے 49۔ اس طرح سے ہم یہاں لکھیں گے کہ 36 بٹے 49 جسے ہمیں تقسیم کرنا ہے 6 بٹے 3 سے، تو یہ ہو جائے گا مساوی 18 بٹے 49۔ اس طرح سے آج کی اس ویڈیو میں ہم نے ناطق اعداد تقسیم کو سمجھا ہے۔